بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم بھائیوں اور بہنوں آج کی اس ویڈیو میں میں غریب اور پسماندہ برادریوں میں تعلیم کو کیسے عام کیا جائے اس پر بات کروں گا میں سمجھتا ہوں کہ آپ مجھ سے اتفاق کریں گے کہ بھارت میں مسلمانوں کی پسماندگی اور پچھڑاپن کہ اگر کوئی ایک مادی وجہ ہے تو وہ مسلمانوں کا تعلیمی پچھڑا پن ہے اس وقت دنیا علم کے میدان میں بہت آگے ہے سائنس اور ٹیکنالوجی کی وجہ سے سورج چاند اور مریخ آج انسانی دسترس میں ہیں پہاڑوں کی اونچائی سمندر کی گہرائی اور وسط اور زمین اپنے تمام خزانوں کے ساتھ انسان کے سامنے کھلی پڑی ہے روز نئے نئے انکشافات اور ایجادات ہو رہے ہیں جو ملک اور جو قوم جتنی زیادہ تعلیم یافتہ ہے وہ اتنی ہی زیادہ ترقی یافتہ اور طاقتور ہے یورپ کے ممالک امریکہ اور اسٹریلیا اس کی جیتی جاگتی مثالیں ہیں اسرائیل کی آبادی محض پنچانوے لاکھ ہے اور کل رقبہ آٹھ ہزار پانچ سو بائیس اسکوائر میل ہے جس میں گولان کی پہاڑیاں اور پوربی جیروسلم کا وہ حصہ شامل ہے جس کو دنیا نے اسرائیل کا حصہ نہیں مانا ہے اور اس کو ناجائز قبضہ قرار دیا ہے مگر یہ چھوٹا سا اسرائیل بھارت کے سکم ریاست سے تھوڑا سا بڑا ہے مگر پورے گلف مالک میں اس سے زیادہ تعلیم یافتہ ترقی یافتہ اور طاقتور کوئی ملک نہیں ہے اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ اس ملک نے علم اور سائنس کے میدان میں اتنی ترقی کر لی ہے کہ دنیا کے بڑے بڑے ممالک اس کا لوہا مانتے ہیں اور اس نے تمام عرب ملکوں کو دھول چٹا دیا ہے اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اگر آپ چھوٹے اور کم تعداد میں ہیں مگر علم اور سائنس میں آگے ہیں تو آپ ترقی یافتہ اور طاقتور بن سکتے ہیں مگر شاید ہم نے ابھی تک اس حقیقت کو نہیں مانا ہے اور نہیں سمجھا ہے اور اپنی کمزوریوں کا الزام دوسروں پر رکھ کر چپ چاپ بیٹھ جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے غیب سے کوئی آئے گا اور ہماری بگڑی بنا جائے گا یہ بات خلاف فطرت ہے اور خلاف حقیقت ہے اگر آپ کو پیاس لگی ہے تو آپ کو خود پانی ڈھونڈنا ہوگا اور خود پینا ہوگا اگر آپ کے گھر میں آگ لگی ہے تو خود آگ بجھانے کے لیے آگے آنا ہوگا جب تک آپ اپنی مدد آپ کرنے کے لیے آگے نہیں آئیں گے دوسرے لوگ آپ کی مدد نہیں کریں گے ہم اس وقت دوہزار چھبیس میں ہیں یعنی اکیسویں صدی کی ایک چوتھائی گزر چکی ہے دنیا کی تمام قومیں راکٹ کی رفتار سے تعلیم کے میدان میں آگے بڑھ رہی ہیں جبکہ ہمارا حال یہ ہے کہ سرکاری آداد شمار یعنی سرکاری ڈاٹا کے مطابق اکیس فیصد مسلمان اکیس فیصد مسلمان بالکل انپڑھ اور جاہل ہیں اناسی آشاریہ پانچ فیصد مسلمان ہی خاندہ ہیں یعنی کچھ پڑھ لکھ سکتے ہیں آپ بتائیے اس سے زیادہ شرم اور پسماندی کی بات کیا ہوگی کہ بیس کروڑ کی آبادی میں دو کروڑ سے زیادہ مسلمان مرد و خواتین لڑکے اور لڑکیاں انپڑ ہیں اور وہ بھی اکیسویں صدی میں اپر پرائمری میں محض چودہ آشاریہ چار دو فیصد مسلمان بچے داخلہ لیتے ہیں اور سیکنڈری درجات میں یعنی نویں اور دسویں میں محض بارہ آشاریہ چھ دو فیصد مسلمان بچے داخلہ لیتے ہیں یعنی محض دس آشاریہ سات چھ فیصد بچے پلس ٹو تک جا پاتے ہیں سیکنڈری لیول پر تعلیم چھوڑنے والے یعنی ڈراپ آؤٹ مسلمانوں میں سب سے زیادہ ہیں ان کی تعداد اٹھارہ آشاریہ چار سات چار اٹھارہ آشاریہ چھ چار فیصد ہے گریجویٹ کرنے والے طلبہ پانچ فیصد سے کم ہے دو ہزار چوبیس کے آداد شمار کے مطابق پوسٹ گریجویٹ اور پی ایچ ڈی میں صفر آشاریہ ایک سات فیصد اور تحقیق یعنی ریسرچ میں صرف ایک فیصد مسلمان طالب علم سول سول سروسز میں یعنی آئی ایس اور آئی پی ایس میں مسلمانوں کا تناسب محض چار فیصد ہے مسلمانوں میں کل ایک لاکھ ایم بی بی ایس ہیں یعنی تعلیم حاصل کرنے والے طلبہ کی تعداد مدرسوں میں دو ہزار دو پوائنٹ تین سے چار پرسنٹ ہے اس آداد شمار سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ تعلیم کے میدان میں مسلمان کہاں کھڑے ہیں میں اس وقت عمومی تعلیم کی بات نہیں کر رہا ہوں کوالٹی اور کمپٹیشن کی بات نہیں کر رہا ہوں وہاں صورتحال اور بھی تشویشناک ہے ایک تو بہت کم مسلمان بچے کمپیٹیٹیو اگزام میں بیٹھتے ہیں اور اس میں کامیاب ہونے والوں کی تعداد انگلیوں میں گنے جانے کے لائق ہے سینکڑوں طلبہ میں مشکل سے ایک دو یا تین طالب علم کامیاب ہوتے ہیں سوال یہ ہے کہ کیا ہم اس صورتحال پر مطمئن ہیں کیا ہم کو اس پر شرم نہیں آتی ہے کیا ہم اس کو بدلنا نہیں چاہتے ہیں؟ اگر اس کا جواب ہاں میں ہے تو میں آپ کے سامنے چند تجاویز پالیسی ریزولوشن کے طور پر رکھتا ہوں اگر اس پر منصوبہ بن ڈھنگ سے کام کیا جائے تو پانچ سال کے اندر یہ تصویر بدلی جا سکتی ہے اور قوم کی بگڑی تقدیر سواری جا سکتی ہے ہم جانتے ہیں کہ مسلمانوں کا بہت بڑا طبقہ جس میں اکثریت ہماری پسماندہ برادریوں کی ہے وہ شرمناک حد غریب ہیں غربت اور جہالت کی وجہ سے وہ اپنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو جن کی عمریں پانچ سال سات سال اور دس سال کی ہوتی ہیں جو عمر پڑھنے اور کھیلنے کی ہے ان کو کام پر لگا دیتے ہیں اور ان کی قلیل آمدنی سے ان کا گھر چلتا ہے یہی بچے بڑے ہو کر زندگی بھر غربت کی چکی میں پستے رہتے ہیں ان کو اس صورتحال سے نکالنا پوری ملت کی اجتماعی ذمہ داری ہے اللہ نے اور اللہ کے رسول نے مسلمانوں کی ایک نمایاں خوبی بتائی ہے کہ ان کے اندر جذبہ ترہم یعنی جس کو انگریزی میں ہم امپیتھی اور کمپیشن کہتے ہیں پایا جاتا ہے اللہ کے رسول نے فرمایا زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر سب سے زیادہ حق ہے آپ کو معلوم ہے کہ سب سے بڑا صدقہ علم کا صدقہ ہے آپ جانتے ہیں کہ جنگ بدر میں اللہ نے مسلمانوں کو فتح نصیب فرمائی اس جنگ میں مکہ کے بہت سے لوگ جو مسلمانوں کے خلاف لڑنے آئے تھے جو دین اسلام کے دشمن تھے اسلام کو مٹا دینا چاہتے تھے ان میں کچھ لوگ قیدی بنا لیے گئے ان قیدیوں میں جن لوگوں کو پڑھنا لکھنا آتا تھا حضور نے ان کا فدیہ یہ طے کیا کہ وہ مدینے کے دس دس مسلمان بچوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دیں اور جب ان کا یہ کام پورا ہو جائے گا ان کو آزاد کر دیا جائے گا اس سے پتا چلتا ہے کہ اسلام میں تعلیم کی کیا اہمیت ہے ظاہر سی بات ہے جو کافر اور مشرق تھے وہ دین تو نہیں سکھاتے انہوں نے لکھنا پڑھنا سکھایا اس کا مطلب ہے کہ علم ایک ایسی چیز ہے جو کسی سے بھی حاصل کی جا سکتی ہے لیکن اس کو حاصل کرنا ہے اسلام کا مطلب علم ہے اس کی زد جہالت ہے اس لیے ایک آدمی مسلمان ہے اور وہ پہا لکھا نہیں ہے یہ ایسی بات ہے جیسے ایک چراغ ہے مگر اس میں روشنی نہیں ہے اس سلسلے میں ہمیں سب سے پہلا یہ کام کرنا ہے کہ غریب اور پسماندہ برادریوں میں ہمیں تعلیمی بیداری مہم چلانی ہے اور ان بستیوں محلوں اور آبادیوں کا سروے کر کے دیکھنا ہے کہ کتنے بچے بچیاں اسکول اس جانے والی عمر میں ہیں یعنی پانچ سال یا اس سے زائد ہیں دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ ان کے ماں باپ سے مل کر پتا لگانا ہے کہ ان کی آمدنی کا ذریعہ کیا ہے وہ ان بچوں کو اسکول اس بھیج سکتے ہیں اگر نہیں بھیج سکتے ہیں تو ان کو کیا اور کتنی مدد چاہیے اس وقت بہت ساری ریاستی حکومتوں نے بچوں کو کتاب یونیفارم دن کا کھانا اور دیگر سہولیات دے رکھی ہیں اس سے فائدہ اٹھانے کی ترغیب دی جانی چاہیے اور حسب ضرورت ایسے بچوں کی تعلیمی کفالت کا الگ سے نظم کرنا چاہیے اگر ہم منصوبہ بند ڈھنگ سے ہر شہر اور بستی میں سالانہ ایک سو سے دو سو بچوں کی تعلیمی کفالت کا نظم کریں تو ہم بہت کم وقت میں سو فیصد تعلیم کا ٹارگٹ پورا کر سکتے ہیں اس کے لیے ہمیں ہر شہر اور بستی میں قابل وسوق افراد کی ایک چھوٹی سی ٹیم بنانی ہے اور شہر میں یا بستی میں جس میں مسلمان گھر ہیں اور دکانیں ہیں ان میں ایک گلک رکھ دینا ہے یا ایک چھوٹی سی کمیٹی بنا کر اس کا ایک, ایک اکاؤنٹ کسی بینک میں کھلوا دے اور اس کا کیو آر کوڈ ہر مکان اور دکان میں پہنچا دیں اور ان سے درخواست کریں کہ تعلیم کے نام پر بطور بھیک ایک روپیہ دو روپیہ پانچ روپیہ دس روپیہ بیس روپیہ پچاس روپیہ اور سو روپیہ یعنی کم سے کم ایک روپیہ اور زیادہ سے زیادہ سو روپیہ اس گلک میں یا اس کیو آر کوڈ میں جمع کر دیں اور ہر مہینے کے آخیر میں دیکھیں کہ کتنا پیسہ وصول ہوا اس پیسے کو غریب بچوں کی تعلیم پر خرچ کریں جنوری سے اپریل تک ایڈمیشن کا وقت ہوتا ہے ہمیں یہ مہم چار مہینے چلانی ہے اور زیادہ زیادہ بچوں کا داخلہ کروانا ہے عمومی تعلیم کے ساتھ ٹیلنٹ سرچ کرتے رہیں اور جو بچہ پڑھنے میں دلچسپی لیتا ہے ذہین ہے تیز ہے اس کو الگ چھانٹ کر اس کی بہتر تعلیم کا نظم کیا جائے تو آپ دیکھیں گے کہ پانچ سال میں ملت کی پوری تصویر بدل جائے گی تعلیم کے موضوع تعلیم کا موضوع بہت بڑا ہے اس لیے اس ویڈیو میں اتنا ہی آگے کے ویڈیو میں مگر میں دیگر پہلو میں بات کروں گا اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتا ہے اور ہماری یہ کوشش اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر کے زیادہ زیادہ لوگوں تک پہنچانے اور پھیلانے کی کوشش کریں اور اپنی رائے کمنٹس اور مشوروں سے نوازیں شکریہ